ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ایک صاحب کا سوال ہے کہ عطر کے تعلق سے ہے کہ یہ آن لائن جو ہے وہ بزنس کرتے ہیں ویب سائٹ کے ذریعے اور سامان یا کوئی عطر وغیرہ لوگ ان سے سیل کرتے ہیں. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ان کے پاس وہ سامان موجود نہیں ہوتا لیکن بندہ اس کو خرید لیتا ہے سامنے والا اور یہ کہیں اور سے لا کر اس کو پہنچا دیتے ہیں. تو کیا اس طرح سے جو سامان اپنے پاس نہیں ہے اس کو آگے بیچ سکتے ہیں یا نہیں بیچ سکتے؟ تو اس طرح سے نہیں بیچ سکتے. ابھی یہ میشو اپلیکیشن کے بارے میں بھی ایسا ہی سوال تھا. پچھلی ویڈیو میں شاید آپ نے دیکھا ہو یا آنے والے وقتوں میں دیکھ لوگے کہ کوئی ایسا سامان جو اپنے پاس موجود نہیں ہو ہم اس کو سیل نہیں کر سکتے, یعنی اس کو سیلنگ لسٹ میں نہیں ڈال سکتے کہ ہم اس کو بیچ رہے ہیں کیونکہ اس کے پاس ہمارے پاس موجود نہیں ہے. تو اس لیے اگر آپ کے آن لائن بیچنے والے پہ کوئی ایسا سامان ہے کہ جو ختم ہو چکا ہے ابھی ان کے پاس اس کا اسٹاک نہیں ہے ان کے ویئر ہاؤس میں, تو ان کو چاہیے کہ ایسے میں اس کو آؤٹ آف اسٹاک شو کرائیں اور اس کی اپ کمنگ ڈیٹ شو کرائیں کہ یہ جو ہے اتنے دنوں میں پروڈکٹ آپ کو مل سکتا ہے. لیکن اگر وہاں بائی کا آپشن دے رکھا ہے تو وہاں لوگ اس کو پری بکنگ نہیں سمجھتے. اگر آپ یہ تصور کر رہے ہیں کہ جی ایڈوانس بکنگ ہو جائے گی, تین دن کے اندر ڈیلیوری کا ٹائم ہے اور میں تین دن میں لا کے تو دے ہی دوں گا, لیکن پبلک کے لیے ایسا نہیں ہے. پری بکنگ میں بائی میں یہ دونوں میں بہت زمین آسمان کا فرق ہے, قاعدے کے حساب سے بھی دونوں میں فرق ہے. جب کوئی بندہ کسی آن لائن ویب سائٹ سے کوئی چیز بائی کرتا ہے تو اس کے ذہن و گمان میں بھی نہیں ہوتا کہ یہ چیز میں پری بکنگ کر رہا ہوں, بلکہ اس کو 100% شیور ہوتا ہے کہ یہ چیز ہے اور میں اسے بائی کر رہا ہوں تو اس کے میں پیسے دے رہا ہوں. تو بائی کا مطلب یہ ہوتا ہے, اس کو ایڈوانس بکنگ آپ نہیں کہہ سکتے. تو بائی جب کی جائے کوئی سامان کیا جائے گا تو اس کے لیے جس کمپنی سے وہ بائی کر رہا ہے اس کے پاس ہونا بھی ضروری ہے. اب کیونکہ خریدنے والا تو اس دھوکے میں ہے کہ آپ کے پاس عطر موجود ہے اسی لیے وہ بائی پہ کلک کر کے اس کو بائی کر رہا ہے, خرید رہا ہے, اور وہ خرید کیا رہا ہے؟ ایک وہ چیز خرید رہا ہے جو آپ کے پاس ہی نہیں ہے. تو اس نے پھر کیا خریدا؟ کچھ بھی نہیں خریدا. اور کیونکہ آپ کے پاس وہ سامان 8% موجود نہیں ہے, جب آپ کے پاس چیز موجود نہیں ہے تو آپ اس کو پرچار کیسے کرو گے کہ جی میں یہ بیچ رہا ہوں؟ تو جب آپ کے پاس وہ چیز آ جائے گی تبھی آپ اس کو آگے سیل آؤٹ کر سکتے ہیں. جب آپ کے پاس وہ مال ہے ہی نہیں آگے اس کو آپ سیل کر دو یا بیچ دو یہ درست نہیں ہے. تو اس کو آؤٹ آف اسٹاک جو ہے نا پروڈکٹ کو شو کرانا چاہیے. جب آپ کے پاس اسٹاک آ جائے تو اس کے بعد ہی اس کو آپ سائٹ پہ اپڈیٹ کریں کہ اب اس کو آپ بائی کر سکتے ہیں. پتھر میں حسن لالے پرنوار